يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك. اور ایک دفعہ ماہ ربیع نور شریف کی آمد ہے نا حضرت, دایا ہاتھ امتی اپنا چادروں سے باہر نکالے, دایا ہاتھ پورا بلند کر کے لہرا کے کریم کی بارگاہ میں حاضری لگوا لیں. یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام. سلام علیکا دونوں ہاتھ اٹھا کر کہہ دے یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا رسول.